یا اللہ میں تیرا نیک بندہ ہوں، یا اللہ میں 5 وقت کا نمازی ہوں، قرآن پاک پڑھتا ہوں، یا اللہ رات کے اندھیرے میں جبکہ تیرے سب لوگ سوئے ہوئے اور میں تہجد کی نماز پڑھ رہا ہوں، یا اللہ میری دعا کو قبول فرما۔ اللہ کو دعا کر ساڈی شکایت کیوں لگانا پیا؟ پانی اور تم بھی سانی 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 آ جاؤ۔